अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज तवक्को ये की जा रही थी और कल से ये खबर गर्म थी कि शायद मियां शहबाज शरीफ साहब को आज अरेस्ट कर लिया जाएगा और कम अज़ कम 3-4 बजे तक शाम को दोपहर के बाद तक यही र्यूमर्स चल रही थी कि जी अभी अरेस्ट किया और कभी अरेस्ट किया। लेकिन उसके बाद फैसला हमारे सामने आया कि जी उनको पीर तक की दोबारा मोहलत दी गई है और उनके वकील को कहा है कि आप आके मज़ीद जो आप बात करना चाहते हैं करें, क्योंकि उनका ये ख्याल था, जो उनके वकील का ख्याल ये था कि रेफरेंस ऑलरेडी जा चुका हुआ है, उस पर मामला चल रहे हैं तो अरेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मामला है आमदनी से ज़्यादा असासों का और उस पर वो चल रहा है। और फिर अब मामलात हमारी इतलात ये हैं कि ज़राए ने ये बताया कि जी अब पाकिस्तानी हाई कमीशन जो कि लंदन में, उसने भी कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी हैं और राब्ते शुरू कर दिए हैं मियां नवाज़ शरीफ साहब को वापस लाने के लिए। हालांकि बज़ाहिर लगता यह है कि वो पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन इसमें तेज़ी आ चुकी हुई है। और ख़ास तौर पर कल का जो एक बहुत ही एक्टिव दिन था, कल सुबह हुई तो मरीम नवाज़ साहिबा की स्टेटमेंट जो आप सब ने सुनी कि जी GHQ में मामलात नहीं तय होने चाहिए, पार्लियामेंट में होने चाहिए। उनकी नज़र में गिलगित बल्तिस्तान का मामला जो था वो सियासी नौयत का है, वो नेशनल सिक्योरिटी का नहीं था, जिस पे दावत दी गई थी पार्लिमानी लीडर्स को। फिर उन्होंने वो जो डिनर वाली मुलाकात, उससे भी इनकार किया। और फिर शाम को जो नई इतला आई वो थी मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब की तरफ से DGISPR, जो उन्होंने बता दिया अरशद शरीफ के साथ गुफ्तगू करते हुए ARY पर कि जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने 2 दफ़ा दरख्वास्त की मिलने की आर्मी चीफ से, और उन दोनों मुलाकातों में DGISI भी मौजूद थे। मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने बकौल DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब के कि उन्होंने नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के हवाले से बात करने की कोशिश की, जिस पर आर्मी चीफ ने जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने उनको बिल्कुल साफ साफ बता दिया कि जनाब जो जहाँ तक लीगल मामलात हैं वो अदालतों में हैं और वो अदालतों में ही रहेंगे, अदालतों से ही मामलात वहाँ से आगे चलेंगे। और अगर कोई सियासी मामलात हैं आपके तो वो पार्लियामेंट में है। हमारा इन दोनों मामलात से ना लेना ना देना किसी तरह नहीं है और हमें इससे दूर रखा जाए। ये मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब, जो कि स्पोक्समैन हैं पाक फ़ौज के, DGISPR, डायरेक्टर जनरल ISPR, इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस शायद इसका बनता है, वो ऑन रिकॉर्ड ये कह कर गए। मोहम्मद ज़ुबैर साहब उसके बाद फिर रात को उन्होंने मुख्तलिफ चैनल्स पर बड़ी भाग दौड़ की और उन्होंने कस्में भी खाई कि ऐसा नहीं था और मैंने कोई बात नहीं की। लेकिन वो साथ फिर ये भी कह गए कि जनाब मैंने हर मुलाकात के बाद मरीम नवाज़ साहिबा को बताया भी था कि जनाब अगर ये एजेंडे पे नहीं था और आप किसी तरह इस हवाले से बात नहीं करना चाहते थे आर्मी चीफ से, तो फिर मरीम नवाज़ साहिबा को बताने की ज़रूरत क्यों आई। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में हैं बैरिस्टर शोएब रज़ाक साहब, माहिर कानून हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब आपका। राना मुबशर साहब, एंकर पर्सन, जर्नलिस्ट, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, हमारे साथ स्काइप पर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राना मुबशर आपका भी। और इफ्तिखार अहमद साहब, माशाल्लाह एक जाना पहचाना नाम, एंकर पर्सन, सीनियर जर्नलिस्ट, कॉलम निगार, बहुत बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब आपका भी हमें ज्वाइन करने का। बैरिस्टर शोएब साहब, आपसे मामला शुरू करते हैं। पहले तो ये ज़रा मुझे बताएं कि अब ये जो प्ली ली गई है लाहौर हाई कोर्ट में कि जनाब रेफरेंस जा चुका हुआ है, इस पे मामला चल रहे हैं, तो अब अरेस्ट करने की नौबत क्यों आई है? अरेस्ट क्यों? ये इट्स अ नॉर्मल रूटीन के अरेस्ट किया जाता है, या अगर रेफरेंस दायर हो जाए और उस पर अगर हेयरिंग्स हो रही हो तो अरेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती? देखिए, इसमें इशू ये चल रहा है कि मैंडेट तो हाई कोर्ट के पास है। बहुत सारे केसेस में आजकल जो रूटीन चल रही है, मैं कुछ क्लाइंट्स को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ कराची में, कुछ इस्लामाबाद में, एवरीवन इज़ ऑन बेल। और ज़ाती तौर पर मैं इस चीज़ पे बिलीव करता हूँ कि किसी बंदे पे कोई आपने चार्ज लगाया तो ही शुड बी गिवन कंप्लीट अपॉर्चुनिटी टू डिफेंड हिमसेल्फ। नैब के साथ इशू ये चल रहा है कि प्रोसिक्यूशन इतनी कमज़ोर हो गई है। जो नैब के कानून के तहत जिस केस को 30 दिन के अंदर कंप्लीट होना है, वो 6-6 साल चल रहा है। तो वो कोशिश ये कर रहे हैं कि नैब यहाँ ये जो काम कर रहा है वो पॉलिटिकल मनूवरिंग की तरफ जा रहा है। नैब एज एन इंस्टीट्यूशन अगर केस को लेके चले
किसी के बंदे के ऊपर रेफरेंस दायर हुआ है, शाहिद खकान साहब का रेफरेंस सप्लीमेंट्री आफ्टर 2 years परसों फाइल हुआ है, सप्लीमेंट्री रेफरेंस, उसकी कॉपी मुझे कल मिली है। सप्लीमेंट्री रेफरेंस आफ्टर 2 years, दिस मैटर शुड हैव बीन कंक्लूडेड 2 years ago। नैब के साथ इशू ये है कि आपने लोगों को रेफरेंस डालना है, आपने उनके ऊपर कोई चार्ज लगाना है, लगाएं, प्रोसिक्यूशन को स्मूथ करें, अपने इंस्टीट्यूशंस को मजबूत करें, उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करें, लोग लेके आएं, ताकि जो नैब का कानून जो एक्ट के तहत टाइम टेबल ये जो अदालतों में भागे भागे अरेस्ट वारंट्स मांगने चले जाते हैं अपने जो जिनके खिलाफ केसेस हैं, ये मतलब ये डू यू थिंक कि ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड होता है मामला? नैब खास तौर पे पॉलिटिकल फिगर्स हों जिस तरह शहबाज शरीफ हों या इस तरह के बड़े लीडर्स हों। मैं ज़बीर भाई, नैब का कानून और मेरी प्रैक्टिस गट्टे स्टार्ट हुई। आई यूज़ टू वर्क विद अब्दुल हफीज़ भी ज़्यादा जब सैफुर रहमान साहब हुआ करते थे। सही। नैब का वतीरा चेंज नहीं हुआ, इट हैज़ ऑलवेज बीन यूज एज ए पोलिटिकल मनूवरिंग इंस्टीट्यूशन। लेकिन अब तो चेयरमैन नैब कहते हैं कि जनाब किसी भी तरह की पता नहीं मतलब हो ही नहीं सकता, और उन्होंने कहा है कि जी अब तो हुकूमत की साइड पे भी केसेस खोलने आ रहे हैं। ज़मीर भाई, मैं किसी की स्टेटमेंट पे मैं आई डोंट बिलीव दैट। इशू ये हो रहा है, नैब ने किसी पे रेफरेंस डाला है, प्रोसिक्यूशन स्टार्ट करो, अदालत को फैसला करने दो, ताकि लोग वहाँ से कन्विक्शन या एक्विटल के बाद प्रोसेस स्टार्ट। और अगर अदालत में ऑनरेबल जज ये पूछें कि इस अपार्टमेंट की प्राइस क्या है, तो वो ये ना कहें कि जी गूगल कर लें जो हमारे सामने हुआ वाक़या। नहीं, उसमें ये हो रहा है ना कि देखें, नैब एज एन इंस्टीट्यूशन किसी बंदे ने उस पर इन्वेस्टमेंट नहीं की। मैं ज़ाती तौर पर नैब के कानून से सख्त एग्री करता हूँ। एग्री करता हूँ। अच्छा, और कि सख्ती के साथ एग्री करते हैं? मैं किस तरह? अच्छा। किस तरह? मेरे पास अगर कुछ एसेट्स हैं जो मेरे नॉन मीन्स से ज़्यादा हैं, तो आई शुड बी प्रोसिक्यूटेड। ठीक है, ये पूरी दुनिया में हो रहा है। लेकिन मसला ये हो रहा है कि नैब अगर इस कानून के तहत प्रोसिक्यूट करे ना, वो किसी बंदे को 90 दिन रख लेता है, किसी बंदे को 120 दिन रख लेता है, फिर उसके बाद निकलता कुछ नहीं है। प्रोसिक्यूशन करें ना, लेट, आप किसी बंदे को कोई नहीं रोक रहा कि आप किसी बंदे के ऊपर चार्ज ना लगाएं। लेट द लीगल कोर्स टेक इट्स कोर्स। सही है, बिल्कुल ठीक है। राना मुबशिर साहब, शहबाज शरीफ साहब ने कल दावा कर दिया था कि जी इमरान खान साहब तो मुझे देखना चाहते हैं जेल में, और आज यही तवक्को की जा रही थी और फिर नहीं हुआ। तो ये इसी वजह से उनके अरेस्ट, मतलब उनको आज अरेस्ट नहीं किया गया क्योंकि कल वो कह चुके हुए थे और फिर ये साबित ना हो जाता कि जी ये देखें, ये फिर वो नैब न्याजी गठजोड़ जो है वो सामने आ जाता। आपको क्या लगता है? देखिए, मुझे ये लगता है, मैं आई एम नॉट एक्सपर्ट इन लॉ, लेकिन मुझे ये लगता है कि आइंदा आने वाले दिनों में कम से कम 7-8 लोग ऐसे हैं जिनको जो कोर्ट्स हैं उनको कोर्ट्स की तरफ से हीट फेस करना पड़ेगी। दिस इज व्हाट आई थिंक। आई एम नॉट एक्सपर्ट इन लॉ, बट देन अगेन आई थिंक कि उनको हीट फेस करना पड़ेगी, चाहे वो आसिफ जरदारी साहब हो, चाहे वो शहबाज शरीफ साहब हो, चाहे वो अमीर मुकाम साहब हो, चाहे और 3-4 लोग ऐसे हों। मौलाना साहब का नाम नहीं लिया आपने? मौलाना साहब भी 1 तारीख को पेश होंगे और 1 को उन्होंने भी पेश होना है, और वो भी इस पे शामिल है। बिल्कुल ठीक किया आपने, अच्छा किया मुझे याद करा दिया। मौलाना साहब को भी हीट फेस करनी पड़ेगी। बट द प्रॉब्लम इज कि ये जो थोड़ा सा, अगर आपने सवाल नहीं किया लेकिन अगर आपकी इजाजत हो तो मैं मुलाकातों की तरफ जाना चाहूंगा। बिल्कुल। देखिए, जुबैर साहब की बहुत बात होती है, जमीर साहब के जुबैर साहब ने मुलाकात की नहीं की, क्या हुआ। मैं जुबैर साहब को, और शायद आप भी जुबैर साहब को उस वक्त से जानते हो जब जुबैर साहब बिजनेस प्लस टीवी चैनल में एंकर हुआ करते थे, और उसके बाद वो अच्छा, राना आपने बिल्कुल बात अगर करनी है तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर मरियम का शॉट कल का और फिर जनरल बाबर साहब ने जो फरमाया, वो दोनों अगर जरा थोड़ा सा रिफ्रेश हो जाएंगे ना, बाकी भी मेरे जो गेस्ट हैं वो भी जरा रिफ्रेश हो जाएंगे, तो फिर आपका जो उस पर तबसरा है वो ज्यादा मजेदार रहेगा, और मुझे लगता है कि कोई एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन भी आप दे देंगे। जी प्रोड्यूसर साहब, जरा मरियम नवाज साहिबा ने जो कल सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर बात की वो, और उसके बाद कल रात को जब जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने अरशद साहब के साथ, अरशद शरीफ के साथ गुफ्तगू की ARY पर, वो जरा सुनवा दें। जिस इशू पे वो बुलाया गया था वो गिलगित बल्तिस्तान का इशू था, और गिलगित बल्तिस्तान का जो इशू है वो पॉलिटिकल इशू है।
वो अवामी रिप्रेजेंटेटिव्स का इशू है, उनके सॉल्व करने का इशू है, उनकी मशावरत का इशू है। ये जो फैसले हैं ये पार्लियामेंट में होने चाहिए, ये GHQ में नहीं होने चाहिए। मुझे इल्म का पता नहीं है कि उनको इल्म था या नहीं था, या उनको बाद में इल्म हुआ, लेकिन ना इन इश्यूज पे पॉलिटिकल क़यादत को बुलाना चाहिए, ना पॉलिटिकल क़यादत को जाना चाहिए। ये इश्यूज डिस्कस करने के लिए जिसने आना है वो पार्लियामेंट आए। जी राना मुबशिर, आप अब बताएं, आपने भी सुन ली सारी गुफ्तगू और कल भी सुनी थी सबने, क्या कहते हैं? देखें, मैं वही उसी बात पे दोबारा आऊंगा। जुबैर साहब बाइस इज्जत हैं, हमारे साथ हमारे कुलीग रहे हैं, बिजनेस प्लस में उन्होंने एंकर रहे हैं, वो कराची में बेस्ड थे और उसके बाद वो गवर्नर भी बने, उसके बाद जनाब वो बड़े एक्टिव हैं मुस्लिम लीग नून के अंदर भी। लेकिन मुलाकात बिल्कुल हुई और ये जुबैर साहब की रिक्वेस्ट पे हुई। देखें, एक नॉर्मल SOP है, उसको जरा जहन में रखें। एक पूरी रिक्वेस्ट जाती है, अगर रिक्वेस्ट भेजी जाती है ना कि अगर मैंने चीफ से मिलना है या आपने चीफ से मिलना है, तो एक प्रॉपर उसका SOP है, उसको फॉलो किया जाता है। और वो जनाब उस रिक्वेस्ट जुबैर साहब ने की और वो वहां पे जाके उन्होंने मुलाकात की, उन्होंने नंबर 1, और एक मरतबा नहीं 2 मरतबा की। सेकेंडली, ये हो नहीं सकता कि जुबैर साहब अगर गए हो तो उनकी लीडरशिप को पता ना हो, क्योंकि अगर आप देखें पास्ट में जाके अगर आप देखें तो होता ये है कि अगर किसी ने भी कोई भी एक्टिविज्म शो करने की कोशिश की है और हिज ओन, तो उसको मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप से हीट फेस करना पड़ी है। तो वो ये हो नहीं सकता कि लीडरशिप को पता ना हो और जुबैर साहब ऑन हिज ओन चले गए हो। तो ये तो जुबैर साहब ने क्लेम किया कि जी मैंने बाद में दोनों मुलाकातों के बाद में बताया मरियम नवाज साहिबा को। ठीक है, मरियम बीबी को शायद उन्होंने बाद में बताया हो, मुझे नहीं, मैं इस चीज पे नहीं, मैं लीडरशिप की बात कर रहा हूँ, मैं इन लीडरशिप नवाज शरीफ साहब की बात कर रहा हूँ। नवाज शरीफ साहब को होगा इस चीज का। आई पर्सनली थिंक, I can be wrong, but I personally think it is not possible कि मियां नवाज शरीफ साहब को ना पता और जुबैर साहब जाके आर्मी चीफ के साथ मिल लें। और जो उन्होंने जवाब दिया उसके बाद फिर हमें APC की जो उनकी स्पीच है उससे अंदाजा कर लेना चाहिए कि शायद वो उसी का रिएक्शन था जो मोहम्मद जुबैर साहब को जवाब मिला। ये तो अब जुबैर साहब ही बता सकेंगे। लेकिन इफ्तिखार साहब से पूछ लेते हैं। कह चुका हूँ आपके प्रोग्राम में, APC तो कुछ दूर की बात है, मैं आपके प्रोग्राम में 10 मरतबा कह चुका हूँ, मौलाना फजलुर रहमान साहब के जलसे में जितने ऑपोजिशन वाले जाते थे इजाजत लेकर जाते थे। चलें, बिल्कुल सही फरमाया। तकरीर करें और क्या तकरीर करें, तो क्या यहाँ पे सही। इफ्तिखार अहमद साहब, आपने गुफ्तगू भी सुनी, आपने ये सारी जो बातें हैं ये भी आपने सुनी है, जो मरियम साहिबा ने फरमाया, जो जनरल बाबर साहब ने फरमाया, और उसके बाद आज शेख रशीद साहब फैसलाबाद स्टेशन से, रेलवे स्टेशन से फरमा रहे थे कि जनाब ये हफ्ते को वो बताएंगे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की भी मुलाकात हुई और वो किस लिए मुलाकात करने गए थे आर्मी चीफ से, और वो वेन्यू और टाइम भी बताएंगे और डेट भी बताएंगे सैटरडे को। अब ये अगर सूरत हाल है, और आई नो कि आप एक बहुत ही आपकी एक सोच है जिसका बिल्कुल नजरियाती सोच है, और अब हमारी लीडरशिप कहती कुछ है, करती कुछ है, दिखाती कुछ है, क्या कहते हैं? ये सिर्फ सियासी लीडरशिप का सवाल नहीं है, ये आपकी अस्करी लीडरशिप का भी ये सवाल है। सही, दोनों ही एक दूसरे को मिल रहे हैं ना। बिल्कुल सही है। ना मिले, वो रिफ्यूज कर दें मिलने से, सही, ये तो कोई बात ना हुई ना। नहीं, लेकिन कर्टसी में अगर कोई रिक्वेस्ट करे, कर्टसी क्या, कर्टसी है कि बाद में आप ब्लैकमेल करें लोगों को, कर्टसी है। यस, ये शेख रशीद का जो आप रेफरेंस दे रहे हैं, ये क्या है? नहीं, शेख रशीद साहब तो अपनी वो पेशेंगोइयां बताते रहते हैं। व्हाट डू यू पेशेंगोई? वो बैठता है जाके वहां पे मीटिंगों में और फिर मीटिंगों की आके खुफिया चीजें बाहर बताता है। नहीं, ये तो जो गिलगित बल्तिस्तान पे मीटिंग हुई, नो, ये कोई तरीका नहीं है। नहीं, गिलगित बल्तिस्तान पे जो मीटिंग हुई वो तो एक बाकायदा एक ऑफिशियल थी, नेशनल सिक्योरिटी का मामला था। ऑफिशियल थी और उसमें भी नहीं बताना चाहिए था हमें। अच्छा, नहीं बताना चाहिए था कि वहां पे क्या बात हुई है। नहीं, अभी भी बहुत सारी ऐसी चीजें हो सकती हैं जो ना पता लगी हो। तावक्ते अस्करी जराए ना बताते, ये क्या बात हुई? मुझे अस्करी जराए बताते हैं, कॉन्फिडेंस में लेके मुझे एक चीज को समझाना चाहते हैं वो, इफ्तिखार देखो कुछ चीजें ऐसी डेवलप हो रही हैं, ये समझने की कोशिश करो।
یہ ان کا کام ہے کہ وہ کیا اپنا پریس ریلیز جاری کرنا چاہتے ہیں نہیں کرنا چاہتے ہیں. صحیح. میں کون ہوں؟ ٹھیک ہے. یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر؟ صحیح. ٹھیک ہے، اسے آپ بہت خوش ہو رہے ہیں کچھ لوگ کہ پی ٹی آئی کا کامیابی ہو رہی ہے، مسلم لیگ ختم ہو جائے گی، پیپلز پارٹی ختم ہو جائے گی، مولانا فضل الرحمان اندر ہو جائے گا، تو کیا دنیا ختم ہو جائے گی؟ نہیں خیر ویسے پاکستان کی پالیٹکس ختم ہو جائے گی؟ نہیں ایسی کیا 2002 کے بعد کوئی اور سال نہیں آئے گا؟ نہیں. افتخار صاحب مجھے اپنے کہتے ہیں یقیناً ہر ایک کی ہماری نظریاتی اور جمہوری سوچ ہے، اور فوج کا بھی یہی ہے. اگر یہ واضح طور پر جب اتنا زیادہ آنسلاٹ ہوتا ہے ایک ادارے کے اوپر، اور وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ ہمیں نہ گھسیٹیں بیچ میں، تو پھر اس کا جواب تو کس نے آنسلاٹ کیا ہے؟ میاں نواز شریف صاحب نے، مطلب جی بالکل یہی ہونا تھا بعد میں. آپ نے ابھی ایک لمحہ پہلے کہا ہے، آپ نے کہا ہے کہ کیا مبشر صاحب میاں صاحب کی تقریر اس کے نتیجے میں تھی جو زبیر کو انکار ہوا؟ آپ نے یہ کہا، ابھی کہا. جی بالکل کہا نا؟ بالکل. تو پھر میرے دوست مسئلہ یہ ہو گیا کہ جب دونوں طرف سے کھیل ہو رہی ہے، جب دونوں طرف سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، کچھ باتیں، لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کوئی جہاز اڑ کے گئے تھے یہاں سے انگلینڈ، ان کے پاس وہ کہانیاں بھی ہیں. صحیح. لیکن افتخار صاحب ایک منٹ حوصلہ بھائی، حوصلہ بھی کر میں لینا. آپ ہی سے پوچھنا چاہ رہا ہوں تھا. جی فرمائیے. میں افتخار صاحب میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ اگر درخواست کرتے ہیں اور ایک باقاعدہ صرف پولیٹیکل ایجنڈے پہ بات کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو کیا پتا کیا پولیٹیکل ایجنڈے پہ بات ہوئی؟ یہ تو انہوں نے بیان جاری کیا نا کہ پولیٹیکل ایجنڈے پہ بات ہوئی. نہیں. I trust the words of Major General بابر افتخار. He is DG ISPR. مطلب ایک responsible post سے اگر وہ کوئی بات کریں گے. دوسرا آدمی بھی بڑا ایک responsible politician ہے. صحیح بالکل. ہاں تو پھر تو I'm taking his word. I'm not saying کہ انہوں نے جو اس پہ بات کی ہے وہ غلط ہے. دیکھیں بات یہ ہے، اصل میں کھیل یہ ہوئی ہے کہ جب سے عمران خان کو ان لوگوں نے سپورٹ کیا، عمران خان کی 2 سال کی پرفارمنس آپ کے سامنے ہے، اور اگلے 3 سال کی پرفارمنس بھی آپ کے سامنے ہوگی. سچویشن ایسی آ گئی ہے، کچھ تبدیلیاں آنے والی ہیں جو خود ان کی سسٹم کے اندر ہیں. اس سسٹم کے اندر آنے والی تبدیلی سے پہلے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور ہم بھی سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ ایک زمانے میں ہر آدمی دوسرے آدمی کو ملتا تھا. ایون اگر میں رانا مبشر سے ملوں کسی پرسنل معاملے میں جا کے، تو ہی ول کیپ دا سیکرٹ انٹل انلیس. میں نہیں چاہتا کہ وہ ڈسکلوز ہو. یہ ایک اخلاقی ذمہ داری بھی تھی. اگر شیخ رشید کا بھی یہ کام ہو گیا کہ وہ اجلاسوں میں بلایا جاتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے بلاول نے صاف کہا ہے کہ اگر اب شیخ رشید کسی اجلاس میں بلایا گیا اور ہمیں بلایا گیا تو ہم نہیں جائیں گے. کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ شیخ رشید پھر اس قسم کے بیان دیتا ہے کہ میں بتاؤں گا مولانا فضل الرحمان نے کیا کہا. جناب مولانا فضل الرحمان کے بارے میں، مولانا فضل الرحمان کے بیٹے کے حوالے سے جو بات چیف آف آرمی سے اسٹاف سے منسوب، بالکل افتخار صاحب بات سن لیں. صحیح افتخار صاحب مجھے بریک پہ بھی جانا ہے. میں صرف میں بریک کے بعد میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ جب ایک جرنلسٹ، ہم ایکسکلوسیوز اور سورسز سے خبر نکال کے کرتے ہیں، اور اس پر بھی بہت سارے لوگوں کو اعتراض تو ہوتا ہے کہ جناب آپ نے وہ خبر کیوں کی، کیسے کی، تو اس پر بھی بات کر لیتے ہیں. لیکن بریک کے بعد اگر آپ اجازت دے دیں میں بریک لے لوں، بڑی مہربانی ہوگی سر. جی ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بیرسٹر شعیب صاحب، افتخار صاحب سے اگر میں بات مکمل کر لوں، وہ بات مکمل کرنا چاہ رہے تھے، تو اس کے بعد پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں. جی افتخار صاحب آپ بات مکمل کر لیجئے. اور جو میں نے سوال کیا تھا کہ ہم لوگ بھی تو سورسز کے حوالے سے خبریں چلا دیتے ہیں نا کہ جی فلاں کی فلاں سے ملاقات ہو گئی، تو وہ بھی تو اسی طرح ہوتا ہے. اب اگر کوئی خود آ کے بتا دے تو اس میں برائی کیا ہے؟ دیکھیں برائی یہ ہے کہ پھر اس طرح تو ریاست کے جو معاملات ہیں سیکرٹ اور خفیہ، یہ تو پھر جس پہ اعتبار نہیں کرے گا. یہ بازار میں جس طرح بازاری گفتگو ہوتی ہے اس طرح ہو جائیں گے. پھر یہ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن پھر ریاستی اداروں کو بھی سوچنا پڑے گا کہ کہاں وہ لائن ڈرا کرتے ہیں اور کہاں لائن ڈرا نہیں ہوتی.
آئی وش کہ میں وہ نکال کے رکھتا کہ جنرل کیانی کا پہلا کمانڈ کمیونیکے اگر رانا مبشر کو یاد ہو تو میں نے وہ جیو میں 2008 میں بریک کیا تھا، تو وہ اس میں ان کا جو پہلا کمانڈ کمیونیکے تھا جنرل کیانی صاحب کا، اس میں یہ زور دیا گیا تھا کہ کسی بھی چین ان کمانڈ میں کوئی بھی سیاسی لیڈر سے ملاقات نہیں کرے گا پوری فوج میں. لیکن اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ وہ سب سے زیادہ خود سیاسی ملاقاتوں میں ملوث رہے. بیرسٹر شعیب صاحب کہنا چاہ رہے ہیں نہیں، آپ یہ کیا ثابت کرنا چاہ، آپ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں جو فکرہ میں نے کہا. بالکل میں آپ کی بات سیکنڈ کر رہا ہوں سر، میں نے وہی بھائی بات یہ ہے کہ دونوں طرفوں سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں. میں یہی کہہ رہا ہوں سر، بالکل میں یہی کہہ رہا ہوں. اگر جو ملنے جا رہے ہیں ان کو اگر شٹ اپ کال دے دیجیے ڈونٹ کم، کبھی بھی نہیں جا سکتے، کبھی بھی نہیں جائیں گے. ایگزیکٹلی بالکل صحیح ہے. یہ دونوں طرف سے ہے، اور پھر ایک دوسرے کو بدنام نہ کریں. خدا کے لیے ریاست کو ہم ریاست کے طور پر ٹریٹ کریں. آپ اور میں ارریلیونٹ ہیں. ریاست جو ہے یہ امپورٹنٹ ہے، یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز میرے لیے ریاست پاکستان ہے. صحیح، بالکل. جی بیرسٹر شعیب صاحب. دیکھیں ضمیر، میں افتخار صاحب کی بات سے کسی حد تک ایگری کرتا ہوں. ایک تو یہ جو انوارنٹڈ ڈسکلوجر تھا نا، اس کا ریاستی اداروں کو یا اپوزیشن کو فائدہ کیا ہوا؟ کوسچن اٹھائے گئے، ایکسپوز ہوا. ایک سسٹم کے تحت نا دونوں پہ لگ رہی ہے، عوام کو کسی اور طرف لگایا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور اندر کوئی کہانی اور چل رہی ہے. اگر آپ نے امپورٹنٹ نیشنل سیکیورٹی ایشوز پہ میٹنگ کال کی ہے تو دیٹ از امانت ہے. ایک آپ ایک درمیان میں جتنا آپ نے انفارمیشن دینی ہے اس کی پریس ریلیز دے دیں. آپ نے درمیان میں ایک جوکر بٹھا دیا ہے who is so obsessed with creating headlines کہ وہ باہر نکل کے آج فیصل آباد میں شور کر رہا ہے، کل لاہور میں شور کرے گا. اس کا مجھے کوئی بتا دے اس کا ریاستی اداروں کی ریپوٹیشن پہ، یا چھوڑے اپوزیشن کو، چھوڑے پولیٹیشن کو، کیا ان کی ریپوٹیشن اچھی ہوئی اس سے؟ اگر انہوں نے گڈ ول میں اگر یہ کام کر بھی دیا، لیٹس اسیوم فار دا سیک آف آرگومنٹ کہ جناب یہ میٹنگ اس لیے کال کی گئی کہ اس کا ڈائریکٹ تعلق نیشنل سیکیورٹی سے تھا، ٹھیک ہے جی، جو مینڈیٹ بھی ہے فوج کا یا لوگوں کا جو اس ملک پہ اقتدار پہ قابض ہوئے ہوئے ہیں، تو یہ کس بندے کا حق بنتا ہے کہ وہ اس کو ڈسکلوز کر رہا ہے، پوائنٹ سکورنگ کر رہا ہے اور لوگوں کو ان کے بارے میں باتیں کر رہا ہے؟ اور میری تو ریکویسٹ یہی بھی ہوگی کہ سیکیورٹی کے اداروں کو اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے کہ یہ ان کے لیے اچھی بات نہیں ہے. انہوں نے کسی گڈ ول جسچر کے تحت پولیٹیکل پارٹیز کو بلایا اور ملتے رہے. لیکن کیونکہ شیخ رشید صاحب نے ایک اشارتاً بتایا کہ اس سے پہلے 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں، اس وجہ سے انہوں نے بھائی بات یہ ہو رہی ہے ملاقاتیں ہوتی ہیں، روز ہوتی ہیں ملاقاتیں. صحیح ہے، بالکل. ہم میں سے کس کو نہیں پتا ملاقات نہیں ہو رہی؟ پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ اس ملاقات کو چوراہے پہ آ کے ڈسکس کرنا اور اپنا میڈیا کی اٹینشن سیک کرنا. اس کا مجھے بتا دیں کہ یہ جو ڈسکلوجر آپ نے کیا ہے اس کا کس کو فائدہ ہوا ہے؟ چلیں رانا مبشر صاحب، شیخ رشید صاحب کے حوالے سے بھی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ وہ یقیناً اپنے طور پر آج انہوں نے کہہ بھی دیا کہ میری سب سے بڑی کانسٹیچوئنسی جو ہے وہ ٹی وی ہے، اور وہ ان سے پھر پوچھا گیا کہ جی آپ کی پیشن گوئیاں تو صحیح ثابت ہوتی ہیں، تو وہ کہتے ہیں میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا. اب صورتحال بڑی مطلب جس طرح افتخار احمد صاحب بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ، مطلب وہ بہت مطلب سوچ سمجھ کر انہوں نے اپنی بات بتائی ہے، اور اس پہ ہمیں سب کو غور کرنا ہوگا. مطلب بحیثیت ایک ادارہ اگر اتنا زیادہ پولیٹیکل ہو جائے تو اس کو ہمیں سوچنا تو پڑے گا. کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، میں جو چیز میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایم آئی کے دفتر ہوں، آئی ایس آئی کے دفتر ہوں، ان کے باہر گاڑیوں کی لائنیں، پولیٹیشنز کی گاڑیوں کی لائنیں ہم نے دیکھی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، ہم اس شہر میں رپورٹنگ بھی کرتے رہے ہیں. میں بھی 16 سال رپورٹنگ کرتا رہا ہوں، آپ بھی ضمیر صاحب رپورٹنگ کرتے رہے. وی ہیو سین آل دیز تھنگز ود آور اون آئیز. کہ پولیٹیشنز کی، پھر دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، پولیٹیشنز کی بڑی بڑی ایس یو ویز، بڑی بڑی گاڑیاں ایم آئی کے دفتروں کے باہر، آئی ایس آئی کے دفتروں کے باہر جا کے کھڑی ہوتی تھی، جا کے اندر ملاقاتیں ہوتی تھی، اور اندر جا کے جو باتیں ہوتی تھی، اگر میں اس میں سے ایک سینٹنس صرف شیئر کر دوں، وہ یہ ہوتا تھا کہ سر جی، جو بھی چیف ہوتا تھا اس وقت،
اس کو جا کے صرف ایک بات کہی جاتی تھی کہ سر جی تسی آنے کیوں نہیں ہو, تسی ٹیک اوور کیوں نہیں کرتے ہو. ٹھیک ہے, اب اس سے آگے میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن دین اگین کون جا کے وہاں پہ پولیٹیشین جو تھے, ان میں سے کئی پولیٹیشین ابھی بھی ہیں, دے آر ویری مچ ایکٹیو, کئی پولیٹیشین آج بھی ایکٹیو ہیں. صحیح. اور وہ جا کے وہاں پہ پرووک کرتے تھے, وہ کہتے ہوتے تھے, جو بھی آرمی چیف ہوا کرتا تھا اس کو کہا کرتے تھے کہ جی آؤ ٹیک اوور کرو. اور جب باہر نکلتے تھے یا باہر جا کے انہیں کسی پولیٹیکل گیدرنگ میں بیٹھنا پڑتا تھا یا اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کے ساتھ انٹریکشن کرنا پڑتا تھا, اور ہم لوگ ایز اے رپورٹر ہم لوگ جب سامنے جاتے تھے ہمارے سامنے وہ بہت بڑے سلطان رائی ہوتے تھے اور وہ کرٹیسائز کیا کرتے تھے. بٹ دیٹ از بسائڈز دا پوائنٹ. لیکن یہ تو ایک ہسٹری ہے, یہ ہوتا رہا ہے, ہوتا رہے گا. ٹھیک ہے, ناؤ دا پوائنٹ از کہ دیکھیں جس ایک جو ریزن ہے, دیکھیں اس چیز کو ہم لوگ اس چیز پہ زیادہ ڈیبیٹ نہیں کریں گے, لیکن بلتستان کو پروونس بنانے کا جو ایشو ہے دیٹ از اے سیکیورٹی ایشو. صحیح. اس کے اندر بہت سی سیکیورٹی ایشوز انوالو ہیں اور لنکڈ ہیں ود دا آرمڈ فورسز. ٹھیک ہے, وہ ایک ایشو ایسا ہے کہ جس پہ سب کو لوپ پہ لے کے چلنا بہت ضروری تھا اور ہے. ٹھیک ہے, اور اس میں اس طریقے سے ہاسٹل انٹیلیجنس آؤٹ فٹ جو ہے وہ جس طریقے سے اس کو کھیلنا چاہ رہی ہے, ہم نے اس کو پرومس بنانا ہے اور بنائیں گے. صحیح. ٹھیک ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونا چاہیے. بالکل. تو ایک الگ چیز ہوگی. ایشو از کہ آپ کیوں اس چیز کو اتنا وہ کر رہے ہیں, مجھے نہیں سمجھ آ رہی. پولیٹیشین ہے نہیں رانا مبشر, اس میٹنگ کے حوالے سے تو اس میٹنگ کے حوالے سے تو سوالات تو مریم نواز صاحبہ نے اٹھائے نا, کیونکہ ان کی نظر میں گلگت بلتستان کے اوپر جو میٹنگ ہوئی دیٹ واز ناٹ اے نیشنل سیکیورٹی کنسرن, اس لیے انہوں نے کہا کہ وہ پارلیمنٹ میں لے کے آنا چاہیے. مبشر بھائی میرا ایک سوال ہے کہ آئی ایس پی آر کا انسٹیٹیوشن, آرمی کے اندر جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں, جو انفارمیشن ڈسکلوز کی جاتی ہے, دیٹ مینڈیٹ لائز ود آئی ایس پی آر. کوئی بھی میٹنگ ہوئی ہے انہوں نے کرنے دی یا نہیں کرنے دی, یہ دیٹس بسائڈ دا پوائنٹ کہ ان کو میٹنگ کے لیے اگر کسی نے ریکویسٹ کرنی تھی اور اس کا ایجنڈا بھی پوچھا جانا ہوتا ہے, پوچھا جاتا ہے, یو نو بیٹر دین اینی ون ایلس, کہ ایجنڈا بھی پوچھا گیا ہوگا کہ جی آپ کیوں ملنا چاہتے ہیں. وہ جب کنفرم ہوتا ہے تب ملاقات ہوتی ہے. چلیں اس کو بھی چھوڑ دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آرمی کے اندر جو میٹنگز ہو رہی ہیں اس کو ڈسکلوز کرنے کا, عوام تک پہنچانے کا جو مینڈیٹ ہے دیٹ از ود آئی ایس پی آر. And that's what he did yesterday. تو پھر اس پہ اعتراض کس بات کا؟ اس سے پہلے نہیں ہوا نا. دیکھیں نہیں مبشر بھائی, آخری بات میرا ریکویسٹ ہے کہ اگر کوئی میٹنگ ہوئی ہے, جو میٹنگز ہوئی ہیں اس کا مینڈیٹ کس کے پاس ہے, کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, یہ کوسچن نہیں ہے ابھی. کوسچن یہ ہے کہ وہ میٹنگز ہوئی ہیں ان کو ڈسکلوز کرنے کا جو مینڈیٹ ہے دیٹ از ود آئی ایس پی آر. تو کل کسی اور بندے نہیں یار, میرے بھائی بعد میں ہوا ہے نا, ڈی جی آئی ایس پی آر نہیں بتایا ہے نا میرے بھائی, وہ بعد میں ہوا ہے. دس پینڈورا باکس واز اوپنڈ بائی اے جوکر. چلیں نہیں, I won't say that he's an honorable minister, but you reserve the right to say anything. But لیکن رانا مبشر ایک سیکنڈ مجھے کہا جا رہا ہے وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد میں آپ ہی کی طرف افتخار صاحب سے بھی اس پر کومنٹ لیتے ہیں کہ یہ اگر اپنا کہتے ہیں جس طرح بیرسٹر شعیب صاحب نے کہا کہ مینڈیٹ بھی آئی ایس پی آر کا اور ایک سٹنگ ڈی جی آئی ایس پی آر اگر آ کے بتا رہے ہیں تو پھر ہمیں کیا اس پہ تشویش ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک. رانا مبشر صاحب, میرے پاس اب اس سیگمنٹ میں ٹائم کم ہے, ذرا کوئک مجھے بات چاہیے کہ شوڈ محمد زبیر صاحب بھی ورڈ ناؤ کہ مطلب از ہی ایکسپوزڈ, ڈو یو تھنک مطلب اب ان کے لیے پولیٹیکل ذرا تھوڑا سا کچھ معاملات مشکل ہوں گے, یا جو کل انہوں نے رات مختلف چینلز پہ ایکسپلینیشنز دیں دے آر انف؟ دیکھیں ایکسپوز تو میرے خیال میں زبیر صاحب ہو گئے کافی مختلف ڈائمنشن سے اگر دیکھا جائے تو ایکسپوز ہو گئے وہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کوئی اس میں میرے خیال میں بحث کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ان کو فکر مند ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, میرا نہیں خیال ان کو فکر مند ہونا چاہیے. لیکن ایک بات ون تھنگ از فار شیور, یہ پیرلل جو ہوتی ہے نا, جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہے وہ پیرلل کوئی نہ کوئی چکر چلاتی رہتی ہیں, ایک طرف جاتی. دیکھیں میاں نواز شریف صاحب مشرف صاحب سے ایگریمنٹ کر کے گئے تھے نا, 10 سال کا ایگریمنٹ کر کے گئے تھے, نہیں مان رہے تھے, پھر انہوں نے کہا جی 5 سال کا ہے, پھر بعد میں ڈسکلوز ہو گیا نہیں جی 10 سال کا تھا. اس بار بھی میاں نواز شریف صاحب گئے
انہوں نے کہا جی ان کی طبیعت ناساز ہے, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے, اس پر بھی گئے وہ, اور جا کے ابھی چلے گئے وہ, ٹھیک ہے کووڈ آ گیا, آپریٹ نہیں ہو سکتے, کووڈ کی اوپیڈیز بند ہے, until unless it's a serious situation ہو تو پھر آپ آپریٹ کر سکتے ہیں, اگر سیریس سچویشن نہیں ہے تو آپریٹ نہیں ہو سکتا بیکاز آف دا کووڈ. بٹ دین اگین ایک مرتبہ پھر چلے گئے میاں نواز شریف صاحب. اس میں میں نے تو نہیں بھیجا, آپ نے تو نہیں بھیجا, ٹھیک ہے نا جی. جنہوں نے بھیجا ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے جب پرائم منسٹر تھے اور آخری لیگ میں تھے, وہ ان کا دور حکومت تھا, اور مشرف جو تھا اس کو چھوٹی چھوٹی عدالتوں میں دھکے کھانے پڑ رہے تھے, دھکے کھا رہا تھا, تو اس وقت بھی میاں نواز شریف صاحب اس کو ٹی وی پہ بیٹھ کے دیکھتے تھے کہ عدالت میں یہ پیش ہوا ہے کہ نہیں ہوا, ساری چیزیں وہ ذہن میں رکھے. چلا گیا, بیمار ہو گیا, ابھی اس کی مشرف کی وہ سچویشن نہیں ہے, وہ حالات نہیں ہے, صحت اس کو اجازت نہیں دیتی ہے, لیکن میاں نواز شریف صاحب تو اس کو بالکل ٹریک کرتے رہے نا, آخری وقت تک کرتے رہے, آج بھی کرتے ہیں. تو یہ تو سوچنا چاہیے ابھی کے جو لوگ بیٹھے ہوئے جنہوں نے انہیں جانے کی ضرورت پیش آئی کہ جس بھی وجہ سے انہوں نے بھیجا, واٹ ایور دا ریزن, آئی ڈونٹ نو, لیکن جو بھی بھیجا ان کو سمجھ آنی چاہیے کہ اب کیا آگے کیا ہونے جا رہا ہے, آگے کیا ہوگا, آگے کیا ہونے جا رہا ہے. بالکل افتخار صاحب, آگے اب اپنے کہتے ہیں آپ کی تو آپ نے تو کہا ہے کہ اللہ کرے معاملات جو ہے وہ بہتری کی طرف چلیں, لیکن اب یہ جو سیاسی منظرنامہ بن رہا ہے خاص طور پر اے پی سی کا بیانیہ, اعلامیہ, ریزولوشن, ایکشن پلان, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اپوزیشن اس ساری صورتحال میں جو اس وقت ہو رہی ہے, جو پچھلے 48-72 گھنٹوں میں بنی ہے, اس کے بعد اپوزیشن اکٹھی رہ کر موومنٹ چلا سکے گی یا پھر دے سٹینڈ ایکسپوزڈ؟ اپوزیشن اکٹھی رہ کے جیلوں میں جائے گی, یہ ہوگا. اچھا, I like that. ویسے افتخار بھائی مطلب کون جائے گا؟ چلیں میرے پروگرام میں آج خبر رہے, آج جیسے رانا مبشر نے خبر رہے, مولانا فضل الرحمان کے قریبی دوست کو پکڑا ہے نیب نے, وہ تو اس کا ریمانڈ نہیں دیا نیب کو, انہوں نے جیل بھیج دیا موسیٰ خان نام ہے اس کا. اچھا, تو اس کا مطلب ہے شروع ہے, یہ تو کھیل شروع ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ دیکھیں اس کا نتیجہ, دیکھیں مجھے سمجھ نہیں آئی ہے, آئی ایم اے اولڈ مین, مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی ہے, سب چیزوں کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. ہم وہیں کھڑے ہیں, ہم آگے نہیں جا سکے, نہ تعلیم میں, نہ صحت میں, نہ مطلب میری دوائی مہنگی ہو گئی ہے ہارٹ کی اور اس کی وہ شوگر کی. یہ واقعی, اور اس کی جو ریزنز دے رہے ہیں that is very frivolous. پتہ کتنی سنو کتنی ہوئی ہے, frivolous reason دی ہے وہ ڈاکٹر فیصل سلطان, پتہ نہیں انہوں نے 140 یار 140 روپے کی جو دوائی ہے وہ 500 کچھ کی ہوگی, بتا یار, یہ ایشو ہے میرا. نہیں یہ واقعی یہ this is the سارے issue. جیل میں جائیں, This is the issue. سارے جیل میں جائیں, جو آج حکمران ہیں وہ بھی جائیں, اور جو حکمران نہیں تھے وہ بھی جائیں. نہیں, یو آر ویری رائٹ. مجھے آج ایکچولی مطلب میں اب نیکسٹ ویک اسی پہ پلان کروں گا. مجھے ایک کوئکلی, یہ جو جلسے جلوس ہیں اب یہ صرف نیب کے دفتروں کے باہر لگیں گے, کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کہتے ہیں کہ میں بھی اچھی خاصے ورکرز کے ساتھ جاؤں گا, مریم صاحبہ بھی عدالتوں, تو اب یہ جلسے جلوس نیب کے دفتروں کے باہر, یس اور نو, کیونکہ پھر میں نیب از ناٹ دی ایشو, نیب از بینگ یوزڈ. چلے ٹھیک ہے, نیب از بینگ یوزڈ. ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا یہاں پہ ضمیر صاحب, ون سینٹینس. میں نے آپ کے پہلے سیگمنٹ میں کہا ہے, آپ جو سوال کر رہے ہیں میں اس کا جواب دوبارہ دے دیتا ہوں. میں نے آپ کے پہلے سیگمنٹ میں کہا تھا کہ 7 سے 8 لوگوں کو ہیٹ فیس کرنا پڑے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جلسے جلوس اب نیب کے دفتروں کے باہر ہی ہوں گے نا. اے پی سی کی باقاعدہ کوئی آرگنائز پلانز, جلسے, ریلیاں, لانگ مارچ نہیں ہو سکے گا. رانا, یہ مجھے I don't know about that, but I personally think کہ